बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मुदस्सर स्पीक्स और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, शेखुपुरा में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जहां पर एक स्कूल प्रिंसिपल ने अपने ही स्कूल की जो ख़वातीन टीचर्स हैं उनके साथ और वहां पर मौजूद जो बच्चियां हैं उनके साथ नाजेबा हालत के अंदर वीडियोस जो हैं वो बरामद हुई हैं। सीसीटीवी फुटेजेस सामने आई हैं जिसमें दर्जनों की तादाद के अंदर ये लड़कियों के साथ जो है वो इस तरह की जिनसी वीडियोस में जो है वो मुलव्वस पाया गया है। इस हवाले से इंतहाई खौफनाक किस्म के इंकशाफात सामने आए हैं और इस स्कूल का नाम जो है जब आप वो जानेंगे तो उसके बाद आपका जो है वो एक दफ़ा दिल दहल के रह जाएगा कि आप किस के ऊपर जो है वो ट्रस्ट कर सकते हैं। हाफिज़ कुरान ये जो है वो स्कूल प्रिंसिपल हैं और इनके साथ एक इमाम मस्जिद इनके दोस्त जो हैं वो जुड़े हुए हैं इस सारे वाक़े के अंदर। उन्होंने किस तरह से ये सारा जो है वो वीडियोस बनाई, किस तरह से वायरल की और जो इमाम मस्जिद हैं उनका इस सारे वाक़े के अंदर क्या किरदार है वो भी आपको बताएंगे इसी वीडियो के अंदर। बहरहाल पुलिस ने इस शैतान सिफ्त जो प्रिंसिपल है उसको गिरफ्तार कर लिया है और कोई भी मुद्दई जो है वो अभी तक सामने नहीं आया। पुलिस की मदयत के अंदर, सरकार की मदयत के अंदर इस वाक़े की जो है वो एफआईआर भी दर्ज हो चुकी है, मुकदमा दर्ज हो चुका है। सारी तफसीलात बताते हैं आपको इस वीडियो के अंदर। तो नाजरीन, शेखुपुरा का ये इलाका है, पुराना मिर्ज़ा विरका रोड का ये मतलब कि एक कह ले सान्या है जहाँ पर ये वाक़या पेश है। और आप स्कूल का नाम देखें, स्कूल का नाम है नूरुल हुदा इस्लामिक साइंटिफिक स्कूल सिस्टम। आपको ये देख के और ये सुन के जो है वो आपका एक मंजर एक बन रहा होगा कि ये कोई इस्लामिक टाइप का जो है वो एक मजहबी टाइप का जो है वो एक बंदा होगा जिसने ये एक स्कूल सिस्टम बनाया है। और यहाँ पे और आप ये तस्वीर भी इसके साथ देख रहे हैं, बारेश आदमी है, दाढ़ी रखी हुई है इस बदबख्त इंसान ने और इसको इस बात की भी हया नहीं आई कि ये क्या काम कर रहा है और इस्लाम के नाम के ऊपर जो है ये स्कूल बना के बैठा हुआ है। और उसमें ये इंतहाई गंदे घिनौने किस्म के, आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि किस तरह की वीडियोस जो हैं वो इस तमाम तर वाक़े की सामने आई हैं। व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर ये वीडियोस शेयर हुई, पुलिस को जो है वो ये वीडियोस जो है उन तक भी पहुंची, उसके ऊपर जो है जो एक्शन लिया गया वो भी मैं आपको बताऊंगा इस हवाले से। अंदर तकरीबन 25 के करीब जो है इस स्कूल की जो ख़वातीन टीचर्स हैं, 25 के करीब वो टीचर्स हैं और दो ब्रांचों के अंदर ये स्कूल है। और दोनों ब्रांचों के अंदर आप तकरीबन जो है वो 500 से 600 बच्चियां ज़ेर तालीम हैं। आप 500 से 600 घराने कह सकते हैं कि वहाँ पे तालीम हासिल कर रहे थे, लेकिन वहाँ पर ये जो है वो घिनौना काम जो है वो किया जा रहा था, बच्चियों की इज्जतों के साथ खेला जा रहा था। जो स्कूल टीचर्स हैं, इस हवाले से इस वीडियो के एंड में एक ऐसा इंकशाफ है कि आप सोच में पड़ जाएंगे कि ये काम कैसे पॉसिबल हुआ और किस तरह से ये काम जो है वो इतने अरसे से होता रहा और ख़वातीन ने इसके ऊपर अपनी ज़ुबान क्यों नहीं खोली, ये भी आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। थोड़ा सा अगर इसकी एफआईआर की अगर हम बात करें तो एफआईआर के अंदर ये वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि ये पुलिस की जो है वो मदयत के अंदर है, एसआई की मदयत के अंदर ये एफआईआर हुई है। और वो उनका ये कहना है कि एफआईआर का मतन मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ कि उसमें क्या है कि शेखुपुरा के इलाके में वो गश्त पर था और उसके बाद जो है वो सरकारी गाड़ी उनके पास थी। डॉल्फिन के स्क्वाड जो है उनमें से एक बंदा उनके पास आया, उसने वो वीडियोस जो है वो उनको दिखाई और उसमें ये वाज़े तौर पे बताया कि ये फ़लाँ स्कूल का फ़लाँ जो है ब्रांच का ये प्रिंसिपल है जिसको पहचाना गया है, उसके इलाके के लोग उसको पहचानते हैं। और वहाँ पर जो उन वीडियोस के अंदर ख़वातीन हैं उनके हवाले से भी ये कहा जा रहा है कि वहाँ के मुकामी लोग जो हैं वो उनको जानते हैं। कितना बुरा असर पड़ा होगा इनकी इन ख़वातीन के ऊपर, इनके घर वालों के ऊपर, और पूरी ज़िंदगी का एक धब्बा जो है वो इनके ऊपर लग के रह गया है। तो ये उनका ये कहना था। 4 क्लिप्स के अंदर वो वीडियोज़ उन्होंने देखी, इसको यूएसबी में ट्रांसफ़र किया और सबूत के तौर पे जो है वो अपने पास रखते हुए इनके ऊपर जो है वो ये मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। जो दफ़ात इसके अंदर लगाई गई हैं उनमें 354, 292, 293, 294 और 504 जो है ये लगाई गई है। और इसके अलावा पीका एक्ट के थ्रू भी इनके ऊपर जो है वो कुछ दफ़ात शामिल की गई हैं, उनके ऊपर ये मुकदमा किया गया है। अब होता क्या रहा है इस सारे वाक़े के अंदर इसमें जैसा कि आपने भी देखा होगा बहुत सारे तलीमी इदारों के अंदर जो है वो सीसीटीवी
کیمراز لگے ہوئے ہوتے ہیں، بظاہر یہ پروٹیکشن کے لیے ہوتے ہیں، لیکن اس خبیث انسان نے جو ہے ان کو اپنی ہوس کے لیے استعمال کرتا رہا، اور اس کے اندر جو ہے وہ تمام تر نازیبا حرکات جو وہاں پہ اس روم کے اندر کی جا رہی تھی وہ ساری جو ہے وہ اس میں ریکارڈ ہوتی گئی۔ اب اس سارے واقعے کے اندر جو ہے ایک اور کردار ہے، اس کا بڑا ہاتھ ہے اس کے اندر، اور وہ ہے حافظ وسیم، جو کہ وہیں پر ہی امام مسجد ہیں ایک، اور یہ دونوں جو ہیں وہ آپس میں دوست ہیں، اور دونوں کو یہ بات پتہ ہے کہ یہ ریکارڈنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہیں، اور اس کے درمیان جو ہے یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ وسیم کے موبائل سے یہ ویڈیوز جو ہیں وہ لیک کی گئی ہیں، یہ ابھی تک کہا جا رہا ہے، لیکن دو اس میں سے چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں۔ ایک تو یہ کہ ایک وسیم کا یعنی کہ جو کیمرہ تھا اس کو ہیک کیا گیا، اور ہیک کرنے کے بعد اس کا سارا ڈیٹا جو ہے وہ نکالا گیا ہے اور اس کو جو ہے وہ وائرل کیا گیا۔ ایک تو یہ اینگل ابھی تک اس کا سامنے آ رہا ہے، اور دوسرا جو اینگل اس میں سے آ رہا ہے وہ یہ کہ جان بوجھ کر یہ جو وسیم ہے اس نے ویڈیوز جو ہیں وہ وائرل کی ہیں۔ سب سے زیادہ جو ظلم ڈھایا ہے وہ تو جو دوسرا ان کا پرنسپل ہے وہ تو ہے ہی ہے، لیکن اس کے علاوہ جو ہے وہ حافظ وسیم جو ہے اس نے بڑا ہی برا کردار اس کے اندر جو ہے وہ سر انجام دیا، اور ان ویڈیوز کو وائرل کیا ہے، دوسرے لوگوں تک پہنچایا ہے، اور یہ جو ہے وہ خاص طور پہ بناتے تھے ویڈیوز، اور اس کے بعد صرف ایک ٹائم کے لیے نہیں بلکہ ان ویڈیوز کے اوپر ان خواتین کو بار بار جو ہے وہ بلیک میل کیا جاتا تھا، بار بار ان کی عزتوں کے ساتھ کھیلا جاتا تھا۔ تو یہ جس طرح سے ایک کوئی ویڈیو کسی کی بن جاتی تھی، پھر یہ اس کو دکھاتے تھے اور اس کے بعد دوبارہ اس کو بلیک میل کرتے تھے اور دوبارہ ان کے ساتھ جو ہے وہی حرکات کرتے تھے۔ تو یہ جو ہے وہ ابھی تک اس کی جو انفارمیشن جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ ایک اور یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ نہ صرف یہ ان ویڈیوز کو بناتے بلکہ ان کو دوسری جگہوں کے اوپر سیل بھی کر رہے تھے، بیچ بھی رہے تھے ویڈیوز کو، جس طرح کی سائٹس ہوتی ہیں وہاں پر یہ جو بدبخت انسان ہے۔ اب دیکھیں دونوں کردار جو ہے وہ دونوں حافظ قرآن ہے، ایک نے ارسلان ہے، ولد اس کا ریاست ہے، واضح طور پہ نام لیں، تصاویر دیکھیں اور دکھائیں دوسرے لوگوں کو کہ ان کو نشانہ عبرت بنائیں، جانے لوگ ان کو پہچانے اس کے اوپر کہ یہ وہ شیطان ہے، یہ وہ حیوان ہے، یہ لعنتی انسان ہے جنہوں نے یہ حرکات کی ہیں اور بچیوں کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کی ہے، خواتین کے ساتھ زیادتی کی ہے۔ کتنے ہی گرانے اس سے جو ہے وہ ایفیکٹ ہوئے ہیں، آپ ان کے اوپر آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اللہ معاف کرے کہ کسی کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ اس طرح کا کوئی واقعہ پیش آئے، وہ کس طرح سے اس سوسائٹی کے اندر رہ سکتے ہیں، یہ جانتے ہوئے کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ یہ ان کے ساتھ کام جو ہے کیا گیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ وسیم جو ہے وہ ابھی تک گرفتار نہیں ہوا ہے۔ ارسلان جو ہے وہ جو کہ پرنسپل ہے وہ اس وقت پولیس کی حراست میں ہے، لیکن وسیم جو ہے وہ ابھی تک گرفتار نہیں ہوا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ دونوں کے آپس میں کوئی لڑائی ہوئی ہے اور اس کے بعد یہ ویڈیوز جو ہیں وائرل کی گئی ہیں اور مارکیٹ کے اندر واٹس ایپ گروپس کے اندر جو ہے وہ یہ آتی جاتی رہی ہے۔ بہرحال ایک انتہائی جو ہے وہ افسوسناک خبر اینگل کہہ لیں اسٹوری کا وہ یہ ہے کہ ان تمام ویڈیوز کے اندر جو خواتین ٹیچرز ہیں ان کے اوپر کسی بھی طرح کی کوئی بھی زبردستی نہیں کی گئی ہے۔ ساری کی ساری ویڈیوز کے اندر جو خواتین ہیں وہ اپنی مرضی کے ساتھ یہ حرکات کرتی ہوئی نظر آئی ہیں، نہ جانے کون سی مجبوری تھی، کس طرح سے بلیک میل کیا گیا، جو بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ معاملہ کیا گیا، لیکن ساری کی ساری آپ کہہ لیں کہ زنا بالرضا کے طور پہ یہ ویڈیوز بنائی گئی ہیں، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے۔ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ پتہ نہیں کس طرح سے ان کو کوئی نوکری کی مجبوری کا جھانسا دیا گیا، بلیک میل کرتے رہے، کسی بھی طرح کی ویڈیو لیک کرنے کا ڈراوا دیتے رہے یا کچھ بھی کرتے رہے، لیکن انہوں نے ان خواتین کو جو ہے وہ اس طرح سے قائل کیا کہ وہ کسی بھی طرح کی ریزسٹنس کرتی ہوئی ان ویڈیوز کے اندر نظر نہیں آ رہی ہے۔ اس سارے واقعے کے اندر نہ صرف ہمارے پاکستانی معاشرے کی بدنامی ہوئی بلکہ جو انہوں نے روپ دھارا ہوا ہے کچھ اس طرح سے کہ داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، حافظ قرآن ہے، ایک امام مسجد ہے، تو اس کے علاوہ اور کس کے اوپر آپ ٹرسٹ کر سکتے ہیں اس معاشرے میں رہتے ہوئے کہ یہ انتہائی دو معزز ایسے کہہ لیں کہ افراد ہیں جس کے اوپر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے، لیکن آج کل کے جو مولوی حضرات کہہ لیں یا پھر آپ کے سامنے ہیں دونوں حافظ قرآن ہیں، اس کے علاوہ اور کیا بات کر سکتے ہیں، کس کے اوپر بات کریں کہ کون ہوگا جس کے اوپر ٹرسٹ کیا جا سکتا؟ تو آپ کسی کے اوپر بھی جو ہے وہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اپنے بچوں کا جو ہے وہ خیال رکھیں۔ والدین کے لیے خصوصی یہ پیغام ہے کہ
اپنے بچوں کی حرکات کے اوپر نظر رکھیں، وہ جہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں اس ادارے کے بارے میں مکمل طور پہ جانکاری لیں، وہاں پہ کون لوگ ہیں، کس طرح کا عملہ ہے، کس طرح سے وہاں پہ ٹریٹ کیا جا رہا ہے، آپ کے بچوں کے ساتھ اسکول کے اندر کس طرح سے پیش آیا جاتا ہے، ان کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ والدین کو جاننا انتہائی ضروری ہے، تاکہ وہ اپنے بچوں سے تھوڑے تھوڑے وقفے کے اندر، کچھ دنوں کے اندر اپنے بچوں سے یہ ضرور پوچھا کریں، یہ جانا کریں کہ ان کے ساتھ اسکول میں جو ہے وہ کس طرح کے معاملات پیش آ جا رہے ہیں۔ بہرحال انتہائی افسوسناک واقعہ، جتنی مذمت کی جائے اس واقعے کی کم ہے، اور جتنا زیادہ ان کو اب سزا ہوگی اتنا ہی زیادہ اس کا جو ہے وہ ایک مثال کے طور پہ بنا کے اس کیس کو جو ہے وہ رکھا جائے، تاکہ جو بھی اس طرح کے شیطان صرف لوگ دوسرے اور بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ اس طرح کی حرکات کر رہے ہیں، ان کے لیے جو ہے وہ ایک مثال بنایا جائے، تاکہ وہ اپنے کام سے باز آ جائے۔ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا اس واقعے کے اندر، اور اپنے جو ہے وہ بچوں کے اوپر خیال رکھیں، اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں، اپنے ارد گرد نظر رکھیں، اس طرح کے جو درندے ہیں ان سے اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو، اپنی خواتین کو، اپنی ماں بہن بیٹی کو بچا کے رکھیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔